نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ابن ملجم حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قاتل ایک مرتبہ اپنی کسی حاجت کو لے کر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ نے اس کی حاجت پوری فرما دی اور ارشاد فرمایا کہ یہ میرا قاتل ہے۔ کسی نے عرض کیا کہ اس کو آپ قتل کیوں نہیں کرا دیتے؟ آپ نے فرمایا فمن یقتلنی، پھر مجھے کون قتل کرے گا؟ ایک روایت میں ہے کہ حضرت نے فرمایا کہ ابھی تو اس نے قتل نہیں کیا، تو قتل سے پہلے قصاص کیسے ہو سکتا ہے؟ جب اس سنگدل بدبخت نے آپ پر حملہ کر دیا اور پکڑا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ابھی قتل نہ کرنا، قید میں رکھنا، اور فرمایا اطیب طعامہ والین فراشہ، یعنی کھانے کو اچھا دینا اور بستر بچھونا نرم دینا۔ اطیب طعامہ والین فراشہ، یعنی کھانے کو اچھا دینا اور بستر بچھونا نرم دینا۔ اگر میں اس حملے سے مر گیا تو قصاص میں قتل کر دینا، اور اچھا ہو گیا تو میں اپنے معاملے کا مختار ہوں، یعنی مجھے اپنے معاملے میں اختیار ہے، چاہے معاف کر دوں یا بدلہ لے لوں۔ مخالفتیں اور دشمنیاں ہوتی آئی ہیں اور ہوتی رہیں گی، مگر دشمنوں کے ساتھ بھی ان پاک نفوس کا جو بیہیویئر اور برتاؤ تھا، اس طرح کا برتاؤ اور سلوک آج کے دور میں دوستوں سے بھی نہیں ہے۔ امیر المؤمنین یعصوب الدین حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب توریت سے 12 کلمات منتخب کیے ہیں کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب توریت سے 12 کلمات منتخب کیے ہیں، اور ہر روز میں ان میں 3 بار غور کرتا ہوں، اور وہ کلمات یہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو ہر کسی شیطان اور حاکم سے نہ ڈر جب تک کہ میری بادشاہت قائم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو ہر کسی شیطان اور حاکم سے نہ ڈر جب تک کہ میری بادشاہت باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو کھانے پینے کی فکر نہ کر جب تک کہ تو میرے خزانے کو پاتا ہے، اور میرا خزانہ ہرگز خالی اور ختم نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، جب تو کسی معاملے میں عاجز ہو جائے تو مجھے پکار، تو البتہ مجھے پائے گا، اس لیے کہ تمام چیزوں کا دینے والا اور نیکیوں کی توفیق دینے والا میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تحقیق میں تجھ کو دوست رکھتا ہوں، پس تو بھی میرا ہی ہو جا اور مجھ کو ہی دوست رکھ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو مجھ سے بے خوف نہ ہو جب تک کہ تو پل صراط سے گزر نہ جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، میں نے تجھے مٹی، نطفہ، علقہ اور مزغہ، یعنی گوشت کے ٹکڑے لوتھڑے سے پیدا کیا ہے، اور بکمال قدرت پیدا کرنے میں عاجز نہیں ہوا، تو پھر تجھے 2 روٹی دینے میں کس طرح عاجز ہوں؟ بس تو دوسرے سے کیوں مانگتا ہے؟ علقہ بستہ خون، یعنی جمے ہوئے خون کا ٹکڑا، جس سے رحم مادر یعنی ماں کے رحم میں جنین بنتا ہے۔ جنین رحم مادر یعنی بچہ دانی میں رہنے والا ادھورا بچہ، ڈاکٹروں کی اصطلاح میں حمل کا وہ ابتدائی تخم جو 8ویں ہفتے تک رہتا ہے، پھر حمل کہلاتا ہے۔ جنین قبر اور پوشیدہ چیز کو بھی کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، میں نے تمام چیزیں تیرے لیے پیدا کی ہیں اور تجھے اپنی عبادت کے لیے، لیکن تو اس چیز میں پھنس گیا جو تیرے ہی لیے پیدا کی تھی، اور غیر کی وجہ سے مجھ سے دوری اختیار کر لی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، میں نے تمام چیزیں تیرے لیے پیدا کی ہیں، تجھے اپنی عبادت کے لیے، لیکن تو اس چیز میں پھنس گیا جو تیرے ہی لیے پیدا کی تھی، اور غیر کی وجہ سے مجھ سے دوری اختیار کر لی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، تو خواہشات نفسانی کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہو جاتا ہے، اور کبھی میری وجہ سے اپنے نفس پر ناراض نہیں ہوتا۔
अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान, तुझ पर मेरी इबादत जरूरी है और मुझ पर तुझे रोजी देना मगर तू अपने फरीजे में अक्सर कोताही करता है और मैं तुझे रोजी देने में कभी कमी नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान, तो आइंदा की रोजी भी आज ही तलब करता है और मैं तुझसे आइंदा की इबादत नहीं चाहता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान, तो आइंदा की रोजी भी आज ही तलब करता है और मैं तुझसे आइंदा की इबादत नहीं चाहता। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान, जो कुछ मैंने तुझको दे दिया है अगर तू उस पर राजी हो जाए तो हमेशा आराम और राहत में रहेगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसान, जो कुछ मैंने तुझको दे दिया है अगर तू उस पर राजी हो जाए तो हमेशा आराम और राहत में रहेगा, और अगर तू उस पर राजी ना हुआ तो मैं तुझ पर दुनिया की हिरस मुसल्लत कर दूंगा कि वो तुझको दर बदर फिराए, कुत्ते की तरह दरवाजों पर जलील कराए और फिर भी तू मुकद्दर और नसीब के अलावा कुछ न पाएगा।